बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, एक नहीं दो जज जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से लिखे गए ख़त का किस्सा तमाम हुआ। बेंच तश्कील, एक तो इस मामले की जो डिटेल्स हैं आप नाज़रीन के साथ हम शेयर करेंगे, और दूसरा जनरल फैज़ हमीद के कोर्ट मार्शल में नया मोड़, काउंटडाउन बिगिन। इमरान खान ने नया चेयरमैन अपॉइंट करने का फ़ैसला कर लिया। तहरीक इंसाफ का नया चेयरमैन कौन होगा? क्या इमरान खान का बैरिस्टर गौहर को तहरीक इंसाफ की चेयरमैनशिप से हटाना हतमी फ़ैसला है, या इसमें कोई तब्दीली मुतवक्के है? काजी फायसा ने इमरान खान को ग्रीन सिग्नल दे दिया। नाजरीन, इन तमाम ख़बरों की डिटेल इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, लेकिन व्लॉग का आगाज़ करने से पहले आप नाजरीन से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। तो प्रोग्राम का नाज़रीन आगाज़ करते हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से जो ख़त लिखा गया है, इस ख़त के मुख्तसर मंदरजात से, क्योंकि ख़त के जो कंटेंट्स हैं वो आप नाज़रीन तक पहुंच चुके होंगे, लेकिन मेरे पास इन ख़त के मंदरजात के हवाले से क्या ख़बर है, क्या तज्ज़िया है, वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। इस नाज़रीन लेटर में जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ये कहते हैं कि 17 जुलाई को जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास हुआ था तो काजी फाइज इसान अकलियत में थे, और उनकी जानिब से जस्टिस मंसूर अली शाह को 63A की नज़रसानी की दरख्वास्त का सरबराह बनाया गया था। मुकम्मल बेंच जो है वो तश्कील नहीं पाया था, लेकिन 5 रुकनी बेंच की चीफ जस्टिस काजी फायसा ने तश्कील की तजवीज़ दी थी, लेकिन अब काजी फायसा ने ख़ुद इस बेंच के सरबराह बनने का फ़ैसला किया है, लेकिन इसकी वजूहात सामने नहीं आ सकें। तो नाज़रीन, वजूहात मौजूद हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे हमारे दोस्त ये बात कर रहे हैं कि ऐसा क्यों हुआ है, और काजी फायसा साहब ने ये जो डिमांड है कि फुल कोर्ट क्यों नहीं तश्कील दी है, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन आज बात यह है कि जब 23 सितंबर को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास हुआ, उस इजलास में कोई भी फ़ैसला लेने से पहले, यानी इजलास के आगाज़ में ही जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का लेटर आ गया था, जो कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार साहबा को लिखा था कि वो इस कमेटी के इजलास में शिरकत नहीं करेंगे। ना सिर्फ इजलास में शिरकत नहीं करेंगे, बल्कि उनकी जानिब से जो तश्कील दिए गए बेंचेस होने थे उस कमेटी के, उसमें भी बैठने से इनकार कर दिया गया। अब जब मुनीब अख्तर साहब अपने मंसूर अली शाह साहब इनकार कर रहे हैं और कह रहे हैं कि पहले सदारती जो ऑर्डिनेंस है उसका फ़ैसला किया जाए, उस पर फुल कोर्ट बनाया जाए, तो फिर कैसे उनको इस बेंच का जो है वो सरबराह बनाया जा सकता है? फिर तो यही होना था जो आज हुआ है कि मुनीब अख्तर साहब ने इनकार कर दिया, और फिर मंसूर अली शाह साहब ने भी इनकार कर देना था अपने ख़त की रोशनी में। तो ये 63A का मुकदमा तो आगे नहीं चलना था। ये तो जैसे 2.5 साल से पहले सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़ा है, ये फिर ज़ेर इल्तवा मुकदमात की नज़र हो जाना था। और फिर इस ख़त में जस्टिस मज़हर आलम मियाँ खेल साहब ने अपने जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने जस्टिस मज़हर आलम मियाँ खेल पे भी एतराज़ उठाया है कि उन्हें इस बेंच का जो हिस्सा बनाया गया ये आइन के आर्टिकल 182 की खिलाफ वर्जी है। अच्छा, मैंने आइन का आर्टिकल 182 पढ़ा है, उसमें ऐसा नहीं है कि जो एडहॉक जज होगा वो रेगुलर जो बेंचेस हैं या कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन के जो केसेस हैं या सियासी नोयत के जो मुकदमात हैं उनमें वो बैठ के समाअत नहीं कर सकते। बल्कि मैं आपको मिसाल दूंगा कि काजी फायसा साहब के ख़िलाफ़ जब रेफरेंस आया था, उस रेफरेंस पर समाअत के लिए जो 10 रुकनी बेंच बना था, उसमें भी नहीं, वो तो अमीनुद्दीन खान साहब थे, काजी अमीन साहब थे, लेकिन बहरहाल सुप्रीम कोर्ट का जो जज होता है, चाहे एडहॉक जज हो, वो मुकम्मल जज होता है, उसके पास सुप्रीम कोर्ट के जज के अख्तियारात होते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि एडहॉक जज को आप फलां बेंच में नहीं शामिल करेंगे, उस बेंच में नहीं शामिल करेंगे, तो आर्टिकल 182 जो है ऐसी किसी किस्म की को कदगन जो है वो नहीं लगाता है। तो एक नाज़रीन ये मामला भी है। इसके अलावा नाज़रीन, जो तहरीक इंसाफ के वकील आज बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब पेश हुए, उन्होंने जो अदालत में मौक़िफ़ अपनाया और फिर एक रिटन एप्लीकेशन भी उनकी जानिब से दायर की गई। अब उसमें आप ये तज़ाद देखें कि क्या अदालत के सामने एक इलॉजिकल आर्गूमेंट दिए जा रहे हैं। पहले तो बैरिस्टर गौहर साहब ने, अपने बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने कहा कि मैं इमरान खान साहब का वकील हूँ, लेकिन मेरे पास वकालतनामा इसलिए नहीं है
کیونکہ اڈیالہ جیل سے میں اس کو سگنیچر نہیں کرا سکا, اس کے دستخط نہیں کروا سکا. تو قاضی فیصل صاحب نے علی ظفر صاحب کو اجازت دے دی ہے کہ آپ بالکل عمران خان صاحب کو جو ہے وہ اس میں ریپرزینٹ کریں, آپ کو بے شک وکالت نامہ نہیں, آپ کو آرگو کرنے کی اجازت ہے. تو یہ اجازت مل گئی عمران خان صاحب کے وکیل کو کیس میں آرگو کرنے کی. پھر وہ ناظرین دلیل یہ دیتے ہیں کہ دیکھیں اس کیس میں جو کمیٹی ہے اس میں قاضی فائصہ صاحب نے اور جسٹس امین الدین خان صاحب نے بیٹھ کے بینچ بنا لیا, اور جسٹس جو منصور شاہ صاحب ہیں سینئر پیونی جج ہیں, قانون میں ان کا نام ہے, تو ان کو نے شامل کیا گیا. تو اس طریقے سے تو کمیٹی کا فیصلہ ہو نہیں سکتا. ناظرین قانون کی ایسی کوئی منشا نہیں ہے, قانون کی ایسی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. قانون کے مطابق کمیٹی اجلاس میں کثرت رائے کے ساتھ فیصلہ ہونا ہے. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک جج صاحب کمیٹی میں بیٹھنے سے انکار کریں اور کمیٹی اس پہ فیصلہ نہ کر سکے؟ اس طریقے سے تو کمیٹی کا اجلاس اگر آپ نے ہولڈ کرنا ہو تو کوئی بھی جج جو ہے جو کمیٹی کا رکن ہو وہ اس میں آئے نہ, اور پھر کمیٹی کوئی فیصلہ نہ کر سکے. قانون سازوں کی یہ منشا تو تھی نہیں. قانون سازوں کی منشا بڑی صاف تھی, بڑے واضح تھی کہ کمیٹی میں جو ججز شامل کیے گئے ہیں ان کی اکثریت کے ساتھ فیصلہ ہوگا. تو 2 ججز موجود تھے, ان کی اکثریت کے ساتھ فیصلہ ہوا اور یہ بینچ جو ہے وہ تشکیل پا گیا. اب ناظرین آ جاتے ہیں جو دوسرا ایک آرگومنٹ لیا جاتا ہے قاضی فائصہ کے خلاف, جو ایک نئی کمپین چلائی جا رہی ہے. اب وہ ناظرین کمپین کیا ہے؟ کمپین یہ ہے کہ جب یہ پریکٹس اینڈ پوچھے قانون آیا تھا اس وقت تو قاضی فائصہ صاحب نے مقدمہ سننے سے انکار کر دیا تھا. تو اب جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بھی وہی موقف اپنایا ہے, جسٹس منیب اختر صاحب نے بھی وہی قاضی فائصہ والا جو فارمولہ ہے اسی فارمولے کو انہوں نے اپلائی کر دیا ہے. ناظرین ایسا نہیں ہے, یہ دونوں جو کمپیریزن کیا جا رہا ہے یہ موازنہ بنتا نہیں ہے. یہ موازنہ ناظرین اس لیے نہیں بنتا کہ جب پریکٹس اینڈ پوچھر قانون آیا تھا اس قانون کو بننے سے پہلے ہی, یعنی اس قانون کی انفورسمنٹ سے پہلے, انفورسمنٹ چلنے بعد کی بات ہے, اس قانون کا جنم ہونے سے پہلے اس قانون پر عمل درآمد روک دیا گیا تھا, سٹے آرڈر دے دیا گیا تھا. اور جب سٹے آرڈر آ گیا تو قاضی فائصہ صاحب نے سٹانس یہ لیا تھا کہ دیکھیں عدالت کے پاس کسی قانون کو کالعدم کرنے کا تو اختیار ہے, کسی قانون کو غیر آئینی غیر قانونی قرار دینے کا تو اختیار ہے, لیکن کسی قانون کو آپ سسپینڈ نہیں کر سکتے. اور یہی بات جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کی تھی جب وہ نیب ترمیم کے بینچ میں بیٹھے تھے کہ قانون کو پہلے سن لیں, اس قانون کا پہلے فیصلہ کر لیں, پھر آپ جو ہے اس عمران خان کی نیب ترمیم کے خلاف درخواست پر کارروائی آگے بڑھا لیں. لیکن یہاں پہ ناظرین جو صدارتی آرڈیننس جاری ہوا ہے اس کو ابھی تک کسی عدالتی فورم نے سسپینڈ نہیں کیا ہے. وہ قانون لاگو ہے, وہ قانون فل انفورسمنٹ کے ساتھ مکمل طور پہ مطلب وہ لاگو ہو چکا ہے, نفاذ ہو چکا ہے. تو اس قانون پر عمل کرنا جج صاحبان پہ لازم ہے. اب کوئی سی جج کا پرنسپل سٹانس ہے, اس کا ظاہر سی بات ہے کہ ریکارڈ ہونا چاہیے, اس کا احترام قاضی فائصہ صاحب نے بھی کیا, ہم بھی احترام کرتے ہیں, لیکن یہ کمپیریزن نہیں بنتا. اس وقت قاضی فائصہ صاحب نے جو سٹانس لیا تھا قانون کو سسپینڈ کرنے پہ لیا تھا, یہاں پہ قانون سسپینڈ نہیں ہے. اور دوسری ناظرین اہم بات یہ جو بات کرتے ہیں کہ اس کے اوپر فل کورٹ بنا دیا جائے, جو صدارتی آرڈیننس جاری کیا گیا اس کا فیصلہ کر لیا جائے, یہ بھی سپریم کورٹ کے موسٹلی ججز کا سٹانس ہے کہ جب کوئی قانون آتا ہے یا جب کوئی بھی معاملہ قانون سے جڑا ہے, صدارتی آرڈیننس سے جڑا ہے, کانسٹیٹیوشنل کے انٹرپریٹیشن سے جڑا ہے, پولیٹیکل نیچر کا معاملہ ہے, اگر وہ نیچے کسی ہائی کورٹ میں چیلنج ہو جائے, کسی ہائی کورٹ میں وہ معاملہ چیلنج ہو جائے, تو جب تک ہائی کورٹ فیصلہ نہ کرے سپریم کورٹ کو اس معاملے پر کسی قسم کا نوٹس آرٹیکل 184(3) کی کارروائی یا سو موٹو کارروائی نہیں کرنی چاہیے. تو کیسے فل کورٹ کا اجلاس ہو سکتا ہے؟ فل کورٹ بلا کے اس صدارتی آرڈیننس کے خلاف ہیئرنگ ہو سکتی ہے. جج صاحبان کی تو اپنی اوپینین اس کے اوپر موجود ہے. جو سر دست مجھے یاد آتی ہے منصور علی شاہ صاحب کی ہے, اطہر من اللہ صاحب کی ہے, غالباً یہی پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ مندوخیل صاحب کا بھی ہے, یا افریدی صاحب کا بھی ہے, قاضی فائصہ صاحب کا بھی ہے. اب کیسے آپ سن سکتے ہیں؟ وہ آپ کو پنجاب اور کے پی کے کا الیکشن آپ کو یاد ہوگا کہ جب خان صاحب نے اسمبلیاں تحلیل کر دی تھیں تو جب بینچ بنا تھا 9 رکنی, تو کتنے جج صاحبان اس سے الگ ہو گئے تھے, یہی کہتے ہوئے کہ پہلے ہائی کورٹ کو فیصلہ کرنے دیں, پھر آپ سپریم کورٹ میں اس کیس کو ایپلیٹ جورسڈکشن میں سن لیجئے گا. تو یہ بھی نہیں ہو سکتا.
اب ناظرین جو نئے بینچ کی تشکیل کا معاملہ ہے، جو میرے تئیں اطلاع ہے وہ ناظرین یہ ہے کہ آرڈر جو ہے وہ تحریر کیا جا چکا ہے، اور آرڈر کے مطابق رجسٹرار سپریم کورٹ سے کہا گیا کہ آپ یہ آرڈر منیب اختر صاحب کو دکھائیں، ان کے سامنے پٹ کریں، اور اگر منیب اختر صاحب اب بھی بینچ میں بیٹھنے سے انکار کرتے ہیں، اپنی انیبلٹی شو کرتے ہیں، تو پھر جو کمیٹی ہے وہ نیا بینچ تشکیل دے گی، یعنی نیا جج جو ہے اس میں شامل کیا جائے گا۔ یہ کورٹ نے آرڈر جاری کر دیا ہے کہ نیا بینچ بنایا جائے گا، اس میں منیب اختر صاحب کی جگہ پہ نئے جج کو شامل کیا جائے گا۔ اب یہاں پہ ایک اور چیز بھی ہے کہ منیب اختر صاحب کے ساتھ ہاتھ کیسے ہوا ہے، اس پر ہم کل صبح کے ولاگ میں بات کریں گے۔ اہم خبر لے کے کل صبح کے ولاگ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، لیکن ناظرین کل یہ کیس سنا جائے گا، پریکٹس پرسوی کیس جو ہے کل یہ سنا جائے گا۔ منیب اختر صاحب آتے ہیں نہیں آتے، ہر صورت میں یہ کیس سنا جائے گا۔ اب ناظرین آ جاتے ہیں اگلی خبر پہ کہ بیرسٹر گور صاحب کو فارغ کر دیا گیا۔ آج ناظرین اڈیالہ جیل میں جو مقدمے کی سماعت ہوئی ہے توشہ خانہ 2 کیس میں، جس میں عمران خان صاحب کی جو ضمانت ہے، بشرا بی بی صاحبہ کی جو ضمانت ہے، ان دونوں درخواستوں کو مسترد کر دیا گیا۔ لیکن اس کیس کی سماعت کے بعد عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں صحافیوں کے ساتھ جو غیر رسمی گفتگو کی، اس میں ناظرین خان صاحب کیا کہتے ہیں؟ سوال ہوا کہ احتجاج مؤخر کرنے کا فیصلہ کس کا تھا؟ تو خان صاحب کہتے ہیں کہ بیرسٹر گوہر نے احتجاج مؤخر کرنے کی کال دی، ہمارا احتجاج بڑا زبردست تھا، لوگوں نے مزاحمت کی اور شام تک لڑتے رہے۔ یہ اعظم سواتی نے عمران خان صاحب کو بریفنگ دی، اور آگے یہ خبر سامنے آئی ہے کہ اگر احتجاج کامیاب تھا تو پھر عمران خان نے جواب دیا کہ اس کو کیوں مؤخر کیا گیا۔ یعنی اعظم سواتی بریفنگ دے رہے ہیں کہ ہمارا احتجاج بڑا کامیاب تھا، لیکن بیرسٹر گوہر نے اس کو مؤخر کرنے کی کال دے دی۔ خان صاحب نے پوچھا کہ احتجاج کامیاب تھا تو کیوں مؤخر کیا؟ بیرسٹر گوہر بڑا بزدل آدمی ہے، اسے فارغ کریں۔ یعنی عمران خان صاحب نے بیرسٹر گوہر کو، جو کہ مشکل وقت میں تحریک انصاف کا ساتھی ہے، فی الحال انہیں زبانی طور پہ فارغ کرنے کا کہہ دیا ہے۔ اور یہ بھی کہا گیا اعظم سواتی کو جو بریفنگ عمران خان کو جو اعظم سواتی نے بریفنگ دی کہ آپ کو یہاں صفائیاں دینے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ یعنی جو اعظم سواتی صاحب اس احتجاج کو کال آف کرنے کی جو وضاحتیں دے رہے تھے، عمران خان صاحب نے ان سے کہا کہ کیا آپ کو ان فیصلوں کی وضاحت کے لیے بھیجا گیا ہے؟ اور پھر عمران خان صاحب نے یہ بھی کال دی ہے کہ اگلے دن جمعے ڈی چوک پہ آپ احتجاج کی کال دیں، ڈی چوک پہ احتجاج کریں، جو مرضی ہو جائے، 2 دن لگیں، ہر صورت آپ نے ڈی چوک پہ پہنچنا ہے۔ اب خان صاحب نے ڈی چوک پہ احتجاج کی کال دے دی ہے۔ لیکن ناظرین شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس بھی ہونا ہے اسلام آباد میں۔ یہ جو خان صاحب کی ڈی چوک پہ کال دینی جو کال دی ہے، پہلے چین کے صدر کا دورہ ہونا تھا، تب خان صاحب ڈی چوک کے اوپر دھرنا دے کے بیٹھے تھے۔ اب شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہونا ہے، اب خان صاحب ڈی چوک پر جو ہے وہ پروٹیسٹ کی کال دے رہے ہیں۔ تو کس کا پرپس سرو ہو رہا ہے؟ سوالات تو اٹھتے ہیں کہ کس کا پرپس جو ہے خان صاحب اس طرح کے اہم جب ایونٹس ہونے جا رہے ہوتے ہیں ان میں روڑے اٹکانے والے فیصلے کیوں کرتے ہیں؟ یہ روڑے اٹکانے والی بات ہے نا، لیکن آج یہ ہونے نہیں دیا جائے گا۔ میں آپ کو بتا دوں یہ خان صاحب نے کال دے دی ہے، یہ جو ملتان، فیصل آباد اور ایک اور شہر میں جو جلسے کی کال دی ہے، ذرائع وہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ بھی نہیں کرنے دیے جائیں گے، کچھ وقت کے لیے ان کو ڈیلے کرنا پڑے گا تحریک انصاف کو۔ یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین تحریک انصاف کے خلاف ایک اور فیصلہ اب تک سامنے آیا ہے کہ جو 8 ستمبر کو یہاں پہ جلسہ کیا گیا، اس جلسے میں جو تقریریں کی گئیں، ان تقریروں کی بنا پہ جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے گا۔ سیکشن 196 کی درخواست متعلقہ عدالت میں حکومت کی جانب سے دائر کی جائے گی، اور اس درخواست کے دائر ہونے کے بعد جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں جن کے خلاف کریک ڈاؤن، جن کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، ان کی کسی اریسٹ وارنٹ کے بغیر پولیس جو ہے ان کو گرفتار کر سکے گی۔ اور اس معاملے پہ جو پروسیکیوٹر ہیں ان سے بھی مشاورت طلب کر لی گئی ہے، لیکن حتمی جو کارروائی ہے وہ جو اپنی وفاقی کابینہ ہے اس کی اپروول کے ساتھ ہوگی۔ اگر وفاقی کابینہ اس معاملے کی اپروول دے دیتی ہے تو پھر یہ معاملہ بھی آگے بڑھ جائے گا۔ دوسری خبر ناظرین جو جنرل فیض حمید صاحب کے کورٹ مارشل کے حوالے سے ہے، آپ جانتے ہیں کہ غالباً 11 اگست کو ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ پریس ریلیز جاری کی گئی کہ سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کا کورٹ مارشل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ کل تو ہم نے آپ کے ساتھ یہ خبر شیئر کی تھی نا کہ جو سابق
कमिश्नर रावलपिंडी हैं लियाकत चट्ठा, उन्होंने स्टेटमेंट दे दिया है या एतराफ़ कर लिया है कि उनके जनरल फैज़ हमीद के साथ राब्ते रहे हैं, और ये ख़बर मोहसन बेग साहब ने दी। अब मोहसन बेग साहब की इस खबर के बाद ऐसी बात है कि जो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का मामला अटा हुआ था, रुका हुआ था, एक वजह थी कि जो एडजुटेंट जज जनरल हैं, जिन्होंने आज DGI का, आसिम मलिक साहब ने DGI का चार्ज संभालना है, उन्होंने फैसला करना था कि फैज़ हमीद का जो कोर्ट मार्शल है उसके लिए मिलिट्री ऑफिसर कौन होगा, यानी जज कौन सा होगा। तो वो नाज़रीन जो जज है जिसने जनरल फैज़ हमीद के कोर्ट मार्शल का फ़ैसला करना है, ज़रा ये बताते हैं कि आज DGI का चार्ज संभालने से पहले आसिम मलिक साहब ने उस मिलिट्री ऑफिसर की, उस जज की अपॉइंटमेंट कर दी है, नाम दे दिया है कि ये जो है फैज़ हमीद साहब के कोर्ट मार्शल करेंगे, ये ऑफिसर फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल करेंगे। और इसमें जो और चीज़ नाज़रीन सामने आई है वो ये है कि ये जो जज साहब का नाम जो फाइनल किया गया है कोर्ट मार्शल के लिए, फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के लिए, ये अपने साथ चाहें तो मज़ीद भी मिलिट्री ऑफिसर को शामिल कर सकते हैं इस केस में जनरल फैज़ हमीद के कोर्ट मार्शल का फ़ैसला करने के लिए। लेकिन नाज़रीन ये जो चीज़ें मुख्तलिफ सामने आ रही हैं कि जो इंक्वायरी है उसका दायरा अख्तियार वसी कर दिया गया, लेकिन अब चूँकि बाज़ाब्ता तौर पे कोर्ट मार्शल शुरू होने जा रहा है तो ज़राए ये भी बता रहे हैं, पहले तो ज़राए ने दावा किया था कि 4-5 हफ्तों में इस केस का फ़ैसला हो जाएगा, लेकिन अब ज़रा ये कहते हैं कि चूँकि इसमें दायरा इंक्वायरी का बहुत ज़्यादा वसी हो गया, बहुत सारी नई चीज़ें सामने आई हैं, बहुत सारे किरदारों के नाम सामने आए हैं, तो अब ये जो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल है ये लंबा चलेगा, ये महीनों चलेगा, ये 4 महीने में चल सकता है, 5 महीने में चल सकता है, 6 महीने में भी ये फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई जा सकती है। उसकी वजह नाज़रीन ये बताई गई है कि इस्तगासा के गवाहान, उनकी फहरिस्त, और फिर जो फैज़ हमीद साहब हैं उनके गवाहों की फहरिस्त भी, यानी फैज़ हमीद साहब जो अपने दिफा में गवाहान लेके आएंगे वो भी पेश होंगे, उनकी गवाहियाँ भी होंगी, उनके बयानात भी कलमबंद होंगे, जिरा भी होगी। तो इस सूरत में ये जो पूरा प्रोसेस है, कानूनी प्रोसीजर है, इसको फॉलो करने में 4 से 6 माह का वक्त लग सकता है। तो ये नाज़रीन आज का हमारा व्लॉग, आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर हो, अपनी दुआ में याद रखिएगा।